اے خاک مدینہ تیری گلیوں میں ابھی تک ہم بزر پیمبر کی لحق دھونڈ رہے ہیں. حاجی حج پہ جاتے ہیں کوئی حاجی بیٹھے گواہی دو, کوئی واپس آ کے کہتے ہیں جی جدے کی سڑکیں بڑی اچھی ہیں, کوئی کہتے ہیں مکے کے سپیکر بڑے اچھے ہیں, کوئی کہتا ہے مدینے کی ایئر کنڈیشن بڑے اچھے ہیں. کوئی تو غیرت مند حاجی ایسا بھی ہو جو واپس آ کے محلے والوں سے کہے یار محمد کی بیٹی کا قصور آباد ہے سارا مدینہ ویران ہے, شاید بھی مدینے میں محمد کی بیٹی کی قبر پر ساجی تازیانے لے کے کھڑے ہو.